چھوڑے گا. شاید آپ کے علم میں ایک پوری تحریک چلائی گئی تھی کہ لوگوں کو سنت سے ہٹایا جائے, فتنہ انکار سنت. نام نہیں لے رہا کہ کن لوگوں نے یہ شروع کی تھی. علامہ اقبال نے نشاندہی کی تھی کہ غیر مسلموں نے بیٹھ کے شیطان کے چیلوں نے فیصلہ کیا, مسلمان غریب بھی ہیں بھوکے بھی ہیں پھر بھی اسلام کیوں زندہ ہے. تو انہیں ابلیسی طاقتوں نے کہا, وہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا, روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. پھر انہوں نے کئی فتنے کھڑے کیے, ان میں سے ایک فتنہ یہ تھا انکار سنت. حدیثوں پر بحث کر کے انہوں نے سنتوں کا انکار کیا. ایک نمائندہ آج بھی ان کا زندہ ہے اور وہ بھی بڑے تم تراک سے سنتوں کا انکار کرتا ہے اور بڑے علمی حوالے دے کے. پچھلے دنوں اس نے انکار کیا کہ تراوی کوئی سنت ہی نہیں ہے, تراوی کوئی نماز ہی نہیں ہے. اصل میں یہ باقیات ہیں اس فتنے کی کہ سنتوں کو معاشرے سے ختم کرو, کیونکہ سنت امت کو حضور کے ساتھ جوڑ دیتی ہے. اس لیے انہوں نے فتنہ کھڑا کیا, سنت کو ہی مٹاؤ. اور پھر علمی دلائل دے کے اسے سوال کیا گیا کہ تراوی کی کیا حیثیت ہے, اس نے کہا یہ سرے سے کوئی نماز ہی نہیں ہے. حالانکہ یہ پرلے درجے کا جاہل ہے جس نے یہ بات کی ہے, اور یہ پوری امت پر اعتراض ہے. 1400 سال کی تاریخ پر ہمیں صحابہ کرام سے زیادہ دین سمجھ آ گئے. صحابہ نے براہ راست حضور سے سیکھے. حضرت فاروق اعظم 20 تراویاں پڑھائیں, مولا علی شیر خدا 20 تراویاں پورا مہینہ پڑھائیں, تو آج ہم کہیں بھی تراوی کوئی نماز ہی نہیں. یہ صحابہ پر اعتراض. اور حضور نے ارشاد فرمایا, من کام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان کی راتوں میں قیام کیا اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیں. یا شاید سنن نسائی کی یہ حدیث نہیں اس نے پڑھی, سنن نسائی میں یہ حدیث ہے. حضور نے فرمایا, ان اللہ فرض علیکم صیام رمضان وسننت لکم قیامہ, اللہ نے تمہارے اوپر رمضان کے روزے فرض کیے ہیں اور میں نے رمضان کی راتوں کے قیام کو تمہارے لیے سنت بنا دیا ہے. تو یہ حدیث ہے حضور کی. حضور نے فرمایا رمضان کی راتوں میں قیام کرنا میری سنت ہے. اب بعض لوگ اس کو ختم کرنے کے لیے معاذ اللہ اور طرح طرح کے فتنے کھڑے کر کے یہ چیز بھی سنت نہیں ہے, یہ چیز بھی سنت نہیں ہے. میں آپ کی خدمت میں اتنا ہی عرض کروں گا, حضرت احمد کبیر رفائی رحمت اللہ تعالی علیہ کا فرمان, سنت سے دور کون ہوگا؟ یا تو وہ شخص جس کے سینے میں ایمان نہیں, یا وہ شخص جو پرلے درجے کا احمق ہے, بے وقوف ہے. کوئی عقل مند حضور کی سنت کو چھوڑنے والا نہیں, کوئی صاحب ایمان اور عقل سلیم والا حضور کی سنت کو نہیں چھوڑے گا. آئیں آج یہ جن بزرگوں کا فرمان میں نے آپ کو سنایا نا, حضرت احمد کبیر رفائی, یہ اس درجے